السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، ہم لوگوں نے مسنون و مقبول دعائیں دعا گھر میں داخل ہوتے وقت، دعا گھر سے باہر نکلتے وقت، کھانا شروع کرنے کے وقت، دعوت کھانے میں یہ دعا پڑھے، کھانے کے بعد یہ دعا پڑھے، سوتے وقت یہ دعا پڑھے، جب نیند سے بیدار ہو تو یہ دعا پڑھے، بیت الخلاء جاتے وقت یہ دعا پڑھے، بیت الخلاء سے نکلتے وقت یہ دعا پڑھے۔ اتنا دعا ہم لوگوں نے سیکھ لیے تھے، پڑھ لیے تھے۔ اگر ابھی تک آپ نے ان دعا کو نہیں دیکھے ہیں تو میں اس کا لنک آئی بٹن میں ڈال دوں گا اور ڈسکرپشن میں ڈال دوں گا انشاءاللہ، تو وہاں سے آپ دیکھ لیں اور سیکھ لیں یہ دعا۔ اب آگے ہم پڑھیں گے، نیا لباس پہنے تو یہ دعا پڑھیں۔ جب آپ کوئی نیا کپڑا پہنتے ہیں تو اس وقت یہ دعا پڑھیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ الذی کسانی ما اواری به عورتی واتجمل به فی حیاتی۔ کیا ہے؟ دیکھیے پھر سے، الحمد للہ الذی کسانی ما اواری به عورتی واتجمل به فی حیاتی۔ یہ مشکات شریف میں ہے، مشکات شریف میں ہے یہ دعا۔ ترجمہ، سب تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں جس نے مجھ کو کپڑا پہنایا جس سے میں اپنی شرمگاہ کو چھپاتا ہوں اور اپنی زندگی میں اس سے خوبصورتی حاصل کرتا ہوں۔